अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये फ़ोटो ये तस्वीर आप देख रहे होंगे वीडियो में, इन्हें हर शख्स जानता है, बच्चे से लेकर के बड़े तक, बड़े से लेकर के बच्चे तक। और ये वो हैं जिनका नाम है इब्राहिम ट्राओरे, जिन्हें आज के वक्त में सलाहुद्दीन अय्यूबी का नाम दिया गया है। आखिर इनकी तस्वीर और इनकी वीडियोस आप सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा देख रहे होंगे और बहुत ज़्यादा ये शख्स वायरल हो रहा है। आखिर इन्हें लोग सलाहुद्दीन अय्यूबी क्यों कह रहे हैं आज के ज़माने में? आखिर इन्होंने ऐसा कौन सा काम किया है और ये कौन है? बहुत सारे लोग इनके बारे में और इनकी हकीकत को नहीं जानते हैं। आज मैं इन्हीं के बारे में चर्चा करने के लिए जा रहा हूं और इनकी पूरी डिटेल बताने के लिए जा रहा हूं कि आखिर लोग इन्हें सलाहुद्दीन अय्यूबी क्यों कह रहे हैं, कि हमें जो है सलाहुद्दीन अय्यूबी मिल चुके हैं। आइएगा इनके बारे में मैं आपको बता दूं। अफ्रीका का एक मुल्क है बर्किनो फासो, ये उस मुल्क के रहने वाले हैं और ये एक फौजी ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं। और इन्होंने यूँ समझिएगा इनकी पैदाइश बर्किनो फासो में हुई और जब इन्होंने होश संभाला तो क्या देखा कि जो मगरिबी ममालिक हैं उन्होंने इनके यहाँ पर कब्ज़ा कर रखा है, क्योंकि अफ्रीका के अंदर सोने की कानें मौजूद हैं और तेल बहुत ज़्यादा वहाँ पर मौजूद है। तो सोने की कानों पर और तेलों पर जो है बाहर की जो एजेंसियाँ हैं, यूरोप एजेंसियाँ हैं, उन्होंने कब्ज़ा कर रखा है और आए दिन लड़ाई झगड़े वहाँ पर होते रहते हैं। दहशतगर्दी का बहुत ज़्यादा माहौल बना हुआ था। जब इन्होंने होश संभालने के बाद जैसे जैसे ये बड़े होते चले गए तो ये पढ़ लिखने के बाद इन्होंने पढ़ाई की और पढ़ाई करने के बाद में ये मिलिट्री ये ज्वाइन कर लिए। और आपने देखा भी होगा अक्सर ये फौजी के लिबास में ही रहते हैं। तो इन्होंने अपनी जिंदगी बहुत ज्यादा गुर्बत में काटी। इनके वालिद साहब के बारे में जब हमने पढ़ा तो इनके वालिद साहब सोने की कान में काम किया करते थे, सोने की कान में काम किया करते थे। तो वो इनके जो वालिद साहब थे उस वक्त इनका बचपना था, तो इन्होंने देखा और जब होश संभाला तो इन्हें पता चला कि इनके वालिद साहब का इंतकाल हो गया है। कैसे कि जो वो सोने की कान में काम किया करते थे तो उस वक्त कोई सेफ्टी वगैरह नहीं थी। एक धमाका हुआ और धमाके के साथ साथ ही इनके वालिद साहब भी उसी धमाके में चले गए। तो जब इन्होंने होश संभाला, होश संभालने के बाद इन्होंने पढ़ाई लिखाई की तो इन्होंने बहुत ज़्यादा गुर्बत देखी और बहुत ज़्यादा दहशत का माहौल देखा। और यूँ समझिएगा बर्किनो फासो के अंदर आए दिन हमले होते रहते थे और आए दिन लोग वहाँ पर मरते रहते थे। तो इन्होंने अपने बचपन से ही ये पक्का वादा कर लिया था कि मुझे बड़े होकर के कुछ बनना है और अपने मुल्क के लिए कुछ करना है। मिलिट्री ज्वाइन की पढ़ाई लिखाई करने के बाद और सन 2022 में क्या किया, जो वहाँ का सदर था अपनी सारे मिलिट्री को लेकर के इन्होंने उसके खिलाफ जो है जंग लड़ी, यहाँ तक कि उसको सदारत के ओहदे से हटा दिया और लोगों ने इनको सदर बना दिया। और जब इनको सदर बनाने के बाद वहाँ के लोग इतने खुश हुए कि अपना हीरो मान लिया और लोग कहने लगे कि ये वक्त के सलाहुद्दीन अय्यूबी। अब सलाहुद्दीन अय्यूबी का लक़ब क्यों दिया वहाँ के लोगों ने? इसलिए दिया कि जो यूरोप कंपनियां थी जिनका सोने की कान पर कब्जा था, जिनका तेलों पर कब्जा था, और यूं समझिएगा कि उन एजेंसियों ने, यूरोपीय लोगों ने वहां के लोगों को, सिर्फ 2 करोड़ की आबादी है वहां के लोगों को अपना गुलाम बना करके रख रहे थे। और यूं समझिएगा कि जिंदगी बहुत ज्यादा दमगुश्त उन्होंने कर रखी थी कि खुल करके कोई भी जिंदगी नहीं गुजार रहा था। जब इन्होंने ये हाल देखा तो आगे बढ़े और ये बहुत ज्यादा निडर, और 34 साल इनकी उम्र है, डरते किसी से नहीं, 34 साल की उम्र है। तो इन्होंने जब ओहदा सदारत संभाला, जब इन्हें सदर लोगों ने बना दिया तो इन्होंने कुछ वादे किए और वादे करने के बाद 2 साल के अंदर अंदर इन्होंने सन 2022 से लेकर अब तक 2 साल के अंदर अंदर इन्होंने अपने वादों को पूरा कर दिखाया। ठीक है, जब पूरा किया तो लोगों ने फिर सलाहुद्दीन अय्यूबी का नाम इस बंदे को दे दिया। अब वो क्या वादे किए थे? जैसे ही ये ओहदे सदारत पर बैठने के बाद इन्होंने सबसे पहले वादा ये किया था
کہ ہم ایک آزاد ملک کے رہنے والے ہیں اور ہم اپنی زندگی کو آزادی سے گزارنا چاہتے ہیں، تو ہمارے ملک میں جو یورپی لوگوں نے، ایجنسیوں نے قبضہ کر رکھا ہے، تو میں سب سے پہلے ان لوگوں کا قبضہ سونے کی کان سے ہٹاؤں گا، اور جو تیل پر یورپ کمپنیوں نے قبضہ کر رکھا ہے اس کو میں یہاں سے ختم کروں گا۔ اور ہمارے ملک کے اندر جو غریبی، بہت زیادہ مفلسی ہے، تو میں یہ جو بنجر زمین، کتنی بنجر زمین خالی پڑی ہوئی ہے، میں کسانوں کو مدد پہنچاؤں گا اور کسانوں کے ساتھ دوں گا تاکہ وہ کھیتی کسانی کر سکیں اور اپنے ملک کو آگے لے کے چلیں۔ اس وقت جب یہ عہدہ صدارت پر بیٹھے تو انہوں نے کچھ وعدے کیے تھے عوام سے، وہ وعدے انہوں نے 2 سال کے اندر اندر پورے کر دیے، اور جب وہ 2 سال کے اندر اندر پورے کیے تو لوگوں نے پھر صلاح الدین ایوبی کا نام دے دیا۔ دیکھیے گا، جو سونے کے کان پر قبضہ تھا، انہوں نے اپنے بلبوتے پر، فوج کے بلبوتے پر، اللہ کی مدد شامل حال رہی، انہوں نے ایسا ان کو پھٹکارا کہ وہ ساری کی ساری ایجنسیاں بھگا دیں، اور سونے کے کانوں پر قبضہ انہوں نے اب اپنا خود کر لیا ہے، تاکہ ہمارا جو غریب ملک ہے سونے کے کان سے فائدہ اٹھائے گا اور ہمارا ملک آگے بڑھے گا۔ اس لیے ان یورپی ایجنسیوں کو وہاں سے انہوں نے بھگا دیا، ٹھیک ہے۔ اور بھگانا اتنا آسان نہیں تھا کہ بھئی جاؤ نکلو، نہیں، بلکہ انہوں نے باقاعدہ جنگ لڑی، مارنے مرنے سے نہیں ڈرے، اور باہر کی ایجنسیوں نے، دوسرے ملک کے لوگوں نے بہت زیادہ دھمکایا، ڈرایا اور حملے کیے، لیکن یہ ڈرے نہیں۔ کون؟ یہی ابراہیم تراورے اپنی فوج کو لے کر کے وہاں پر بھیڑے رہے اور وہاں سے سونے کی کان کو خالی کرا دیا، پہلا وعدہ پورا کرا دیا، دوسرا وعدہ جو تیل والا تھا وہ بھی خالی کرا دیے۔ پھر اس کے بعد جتنے کسان تھے ان کسانوں کو ابراہیم تراورے نے کیا کیا کہ ٹریکٹر، سینکڑوں میں ٹریکٹر لے کر کے دیے، جس سے کہ وہ بنجر زمین پر کھیتی کسانی کر سکیں اور اپنے ملک کو آگے بڑھائیں، اور تاکہ کسان لوگ خوشحال رہیں۔ جو افریقی لوگ جنگلوں میں اپنی زندگی گزار رہے تھے، انہوں نے وعدہ کیا تھا کہ جس وقت میں صدر بن گیا تو جتنے بھی لوگ جنگلوں میں رہ کر کے اپنی زندگی گزار رہے ہیں، پریشان حال رہتے ہیں، تو انہیں میں اپنی طرف سے گھر بنا کر کے دوں گا تاکہ وہ پرسکون زندگی اپنے گھروں میں رہ کر کے گزاریں۔ اور لوگوں کے دلوں سے انہوں نے ایک جو دہشت کا ماحول تھا، لوگ ڈر ڈر کے اپنی زندگی گزار رہے تھے، وہ سارا کا سارا دہشت کا ماحول انہوں نے ختم کر دیا، اور لوگ آج آزادی کے ساتھ وہاں پر جی رہے ہیں۔ تو 2 سال کے اندر اندر ابراہیم تراورے نے ایسا ماحول بدل دیا، ایسا تختہ پلٹ دیا کہ لوگ انہیں صلاح الدین ایوبی کے نام دینے لگے کہ ہمیں وقت کا صلاح الدین ایوبی مل گیا ہے۔ تو یہی ہیں وہ ابراہیم تراورے، جنہوں نے اپنی 34 سالہ عمر میں، 34 سال کی اتنی کم عمر میں اور نوجوانی کی عمر میں انہوں نے اتنے بڑے بڑے کام انجام دے دیے جو کسی سے ڈرے نہیں۔ امریکہ کے صدر ٹرمپ نے ان کو دعوت دی، ابراہیم تراورے میں آپ کو بلانا چاہتا ہوں، آپ ہماری دعوت پہ آئیے گا۔ انہوں نے جانے سے انکار کر دیا کہ نہیں، مجھے قبول نہیں، میں نہیں آؤں گا۔ تو ان کو بہت زیادہ غصہ آیا کہ بھئی آپ نے منع کیسے کر دیا، ٹھیک ہے۔ تو اس نے اپنے بہت سارے لوگوں کو یہ حکم دیا کہ اگر ہو سکے تو ان کو قید کر لیا جائے، تو دشمنی آپس میں بڑھ گئی۔ لیکن یہ ابراہیم تراورے وہ ہے جو کسی سے ڈرا نہیں، اور یوں سمجھیے گا کہ ایمان کا اتنا پختہ ہے، سینے میں اتنا کوٹ کوٹ کے ایمان بھرا ہے، لوگوں کے لیے درد اس کے سینے میں بھرا ہوا ہے، اور لوگوں کو اپنے سینے سے لگا کر چلنے والا یہ شخص ہے۔ اگر کسی کو ذرا ساری بھی تکلیف پہنچتی ہے تو یہ ابراہیم تراورے وہ ہے کہ اس کی تکلیف کو اپنی تکلیف سمجھ کر کے وہاں پہنچ جاتے ہیں، اور لوگوں کا حال یوں سمجھیے گا کہ ہر وقت فوجی لباس میں رہتے ہیں۔ ایسا نہیں کہ جس طریقے سے کوئی پردھان منتری رہتا ہو اور سب کچھ عیش و آرام ساری چیزیں اس کے لیے مہیا ہو، نہیں، جس طریقے سے دوسرے فوجی لوگ رہتے ہیں ویسے یہ ابراہیم تراورے بھی اپنی زندگی کو ایسے ہی گزارتے ہیں۔ بولے مجھے سادہ لباس میں رہنا اور سادگی میں رہنا مجھے پسند ہے، اور یہ اتنے پکے ایمان والے ہیں کہ اگر ان کے سامنے کتنی بڑی بھی طاقت آ جائے تو یہ ڈرتے نہیں ہیں۔
تو اس لیے ان کو صلاح الدین ایوبی کا نام وہاں کے لوگوں نے دے دیا ہے. جو سوشل میڈیا پر ان کی ویڈیوز، ان کے فوٹو جو وائرل ہو رہے ہیں، یہ بالکل حقیقت ہے. اللہ تبارک و تعالی عمر میں برکتیں عطا فرمائے اور زیادہ طاقت اور ہمت عطا فرمائے، اور جتنے بھی ہمارے اسلامی بھائی ہیں سب کی اللہ پاک حفاظت فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.